کوئی جملہ شریعت مطہرہ کے خلاف ہو تو اہل سنت و جماعت کے اندر یہ طریقہ کار ہے، چاہے کتنا بڑا عالم ہو، کتنا بڑا بزرگ ہو، اس پر باقاعدہ سٹینڈ لیا جاتا ہے اور پوچھا جاتا ہے کہ آپ کی بزرگی اپنی جگہ پر ہے، لیکن یہ مسئلہ جو آپ نے بیان کیا ہے یہ تقاضا ناموس و عزت رسول کے خلاف ہے، یہ صرف اہل سنت فکر امام احمد رضا والوں میں ہوتا ہے۔ دوسرے پردہ ڈالتے ہیں، ہمارے وہاں براہ بات ہوتی ہے کہ حضرت آپ کا حال بھی ہم نے چوما تھا، آپ کا ادب بھی کیا تھا، آپ کے پیچھے نماز بھی کی تھی، لیکن آپ ہماری منزل نہیں تھے، منزل حضور تھے، آپ جب تک ان کے طریقے پر تھے ہم نے ادب کیا۔ اب یہ بات جو آپ نے کر دی ہے، یہ کام جو آپ نے کر دیا ہے، یہ بات کام جو ہے یہ حضور کی عزت کے خلاف ہے، یا تو توبہ کیجیے یا ہم آپ سے جان چھڑاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں اتنی جرت دینے والا شخص امام احمد رضا ہے، عشق رسول کے اندر اتنی جرت دینے والا امام احمد رضا ہے۔ اور اپنے انتقال کے وقت آپ نے جو وصیت کی تھی وہ کیا تھی؟ امام احمد رضا نے یہ وصیت کی کہ تمہارے سب سے بڑے پیر، تمہارے بہت بڑے بڑے عالم، اگر ان کی عزت و تکریم کرو، کرنا چاہیے، شریعت کا لازمہ ہے، لیکن فرما خدا نہ کرے، خدا نہ کرے تمہارے بہت بڑے بڑے پیر مغا، تمہارے بہت بڑے عالم کہلانے والے، اگر وہ بال برابر بھی آمینہ کے لال، گنبد خضرا کے مکی، اللہ کے محبوب اعظم، اللہ کے نائب مطلق جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ادنا سے بھی بے ادبی کرے، تو امام احمد رضا فرماتے پھر ان کی پیری کا لحاظ نہ کرنا، کیونکہ ان کی پیری کا لحاظ حضور کے ادب کی وجہ سے تھا، سمجھ رہے؟ ان کی ملائیت کا لحاظ نہ کرنا، کیونکہ ان کی ملائیت کا لحاظ حضور کے ادب کی وجہ سے تھا۔ امام احمد رضا دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے فارمولہ دے رہے، فرما ان کو اپنے دل سے نکال کر ایسے پھینک دینا جیسے دودھ سے مکھی کو نکال کر پھینکا جاتا ہے، یہ بات وہی شخص کر سکتا ہے جو سر سے لے کر پاؤں تک وفادار ہو اور غیرت مند ہو۔ ایسی فکر بندے کے ذہن میں کیسے آتی؟ یہ فکر اس کے اندر آتی جس کا مزاج ایسے ہوتا ہے اور جس کا ماحول ایسا ہوتا ہے۔ اور ماحول کیسا ہے؟ فرمایا نا آپ نے کہ اے رضا تیرے دل کا پتا چلا بمشکل، یعنی ڈھونڈا کہاں پر؟ تو فرمایا روزہ رسول کے سامنے دل کو پایا، جو دل ہمیشہ جو ہر وقت یاد رسول کے اندر مبتلا ہو اور شامل ہو، تو اسی کی ذہن کے اندر یہ پاکیزہ چیزیں داخل ہو سکتی ہیں۔